कहानी सुनो कहानी सुनो जल्दी कहानी सुनो कहानी सुनो कहानी कहानी सुनो कहानी सुनो कहानी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप कैसे हैं? अल्लाह का बड़ा करम है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मदनी चैनल के नाजरीन और यहाँ मौजूद बच्चों, आप सबको एक बार फिर अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और हाँ, आप ये प्रोग्राम देख भी रहे होंगे। आज के प्रोग्राम में भी हमने एक वाक़या सुनना है, और वो वाक़या एक ऐसा वाक़या है जिससे हमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मैसेज भी मिलता है बच्चों। एक ऐसा वाक़या जिससे सबक एक नहीं, दो नहीं, तीन सबक मिलते हैं। और एक ऐसा वाक़या अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक शख्स आता है और कुछ रिक्वेस्ट करता है। पहले तो हज़रत मूसा मना करते हैं, लेकिन फिर आगे क्या होता है, आज के इस प्रोग्राम में हम आपको वो वाक़या भी सुनाएंगे। वो वाक़या भी आपने सुनना है, उससे जो हमें मैसेज मिलना है वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है बच्चों। लेकिन उस वाक़या की तरफ बढ़ने से पहले बच्चों, आपसे आपके नाम भी पूछने हैं। तो सीधे हाथ से शुरू करते हैं। यहाँ पर एक प्यारे बच्चे मौजूद हैं। आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद महराज रज़ा तारी है। महराज रज़ा तारी, माशाअल्लाह, बड़ा खूबसूरत नाम है। आगे दें। मेरा नाम मोहम्मद इरफान रज़ा तारी है। चलें जी, आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद दानियल है। दानियाल, माशाअल्लाह जी। मेरा नाम मोहम्मद जाजान अत्तारी है। जाजान अत्तारी। मेरा नाम मोहम्मद मुजम्मिल अत्तारी है। मुकम्मिल अत्तारी। मेरा नाम मोहम्मद मुद्दसिर अत्तारी है। मुद्दसिर अत्तारी जी। मेरा नाम मोहम्मद रमजान रज़ा अत्तारी है। रमज़ान रज़ा अत्तारी। तो जी हाँ, ऐसा ही है, बड़े प्यारे प्यारे बच्चे मौजूद हैं मदनी चैनल के नाजरीन। तो वाक़या बच्चों कुछ यूँ है कि अल्लाह के नबी हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। कौन है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह पाक के नबी हैं, और अंबिया की दुआ रब कबूल भी फरमाता है बच्चों। तो हज़रत मूसा के पास एक दिन एक शख्स आया और कहने लगा कि आप अल्लाह के नबी हैं, मुझे जानवरों की ज़बान सिखा दीजिए। किसकी ज़बान? जानवरों की ज़बान सिखा दीजिए। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहने लगे कि इस बात को छोड़ दे, क्योंकि इसमें कई ख़तरात पोशीदा हैं, इसमें कई ख़तरात छुपे हुए हैं। क्योंकि उमूमन बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, आपको पता होगा कि जिस बात से मना किया जाता है इंसान उसकी तरफ बढ़ता है। इंसान की फितरत है कि जिस चीज़ से मना किया जाता है और कई दफ़ा इंसान उसकी तरफ बढ़ता है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब उसको कहा कि इस बात को छोड़ दे, उसमें कई ख़तरात पोशीदा हैं, तो वो अर्ज़ करने लगा कि आप अल्लाह के नबी हैं, आप मेरी इस मुराद को पूरा कर दें, यानी ये मेरी विश को आप पूरा कर दें। अब अल्लाह पाक की तरफ से हुक्म हुआ कि इसकी तमन्ना को पूरा कर दिया जाए, इसकी जो आरज़ू है, इसकी जो विश है, उसको पूरा कर दिया जाए। अब वो शख्स कहने लगा, अच्छा मुझे सारे जानवरों की ज़बान ना सही, मेरे घर में पालतू कुत्ता है और एक मुर्ग है, मुझे उसकी ज़बान सिखा दें ताकि मैं उनकी बातें समझ सकूं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि जा, आज से तेरी ये मुराद पूरी कर दी गई। अब वो खुशी खुशी घर गया। अब हज़रत मूसा ने कह दिया तो वो ज़बान ऑटोमेटिकली सीख गया। अब बच्चों क्या हुआ, जब वो खुशी खुशी घर गया और सो गया, अब बच्चों जब वो सुबह उठा ना, तो उसने खाना खाया। खाने के बाद एक रोटी का टुकड़ा जो है वो बच गया। क्या बच गया? रोटी का टुकड़ा। रोटी का टुकड़ा बच गया, और उसको मुर्ग ने उठा लिया। मुर्गा होता है ना, उसको मुर्ग ने उठा लिया। अब कुत्ते ने कहा, ए भाई, तू तो दाना दुंका कर ले भी अपना पेट भर लेगा, यानी तू तो इधर उधर जाके भी अपना पेट भर लेगा, ये मुझे दे दे ताकि मैं अपना पेट भर लूँ। अब मुर्ग कहने लगा कि भाई, अल्लाह तुझे कहीं और से दे देगा। अब कल जो है मालिक का घोड़ा मर जाएगा, तो तू पेट भर कर खाना खा लियो। अब कुत्ते ने उसकी बात मान ली। अब ये दोनों की जब बात हो रही थी ना, एक शख्स था जो हज़रत मूसा के पास गया था, वो इन दोनों की बातें सुन रहा था क्योंकि वो मालिक था। अब उसने सुना कि घोड़ा कल मर जाएगा। उसने मुर्ग की बात सुनी और फ़ौरन घोड़ा खोला और बाज़ार चला गया। बाज़ार में जाकर उसे फ़रोख्त कर दिया, यानी बेच दिया। अब वो मालिक बड़ा खुश हुआ कि मैंने ज़बान सीख ली, मुझे देखो कितना फ़ायदा हो रहा है।
میرا گھوڑا اس سے پہلے مر جاتا میں نے اسے بیچ دیا, میرا نقصان نہیں ہوا. اگلا دن آیا, پھر روٹی کا ٹکڑا بچ گیا, پھر مرغ نے اٹھا لیا. اب کتا کہنے لگا اے جھوٹے, تو اتنا بڑا جھوٹا ہے, تو نے تو کہا کل گھوڑا مر جائے گا. اب مرغ نے کہا کہ گھوڑا مرا ضرور ہے, لیکن مالک نے مرنے سے پہلے ہی اسے بیچ دیا تھا, میں کیا کروں. اب مرغ کہتا ہے تو فکر نہیں کر, اب کل جو ہے اس کا اونٹ مر جائے گا. کیا مر جائے گا؟ اس کا اونٹ مر جائے گا. جب اونٹ مر جائے تو اسے کھا لیو. اب جب مالک نے دوبارہ یہ بات سنی کہ کل اس کا اونٹ مرنے والا ہے, وہ پریشان ہوا. اب اس نے اونٹ کھولا, بازار میں گیا اور اونٹ کو بھی بیچ دیا. اب سب سے پہلے اس نے کیا بیچا؟ گھوڑا بیچ دیا. پھر کیا بیچا؟ اونٹ بھی بیچ دیا. 2 دن گزر گئے. مالک بڑا خوش ہوا کہ میں نے زبان سیکھ لی, مجھے فائدہ ہوا. مجھے 2 نقصان ہوتے, مجھے اللہ نے نقصان سے بچا لیا صرف زبان سمجھنے کی وجہ سے. اب آگے کیا ہوا بچوں؟ اب تیسرا دن آیا بچوں. تیسرے دن بھی روٹی کا ٹکڑا بچ گیا. تیسرے دن بھی روٹی کا ٹکڑا جو ہے مرغ نے اٹھا لیا. کتا بڑا غصہ ہوا. کتا کہنے لگا تو جھوٹا ہے, تو نے کہا کہ کل اونٹ مر جائے گا, اونٹ تو مرا نہیں. اب مرغ نے کہا کہ اونٹ مرا ضرور ہے, لیکن یہ یہاں نہیں مرا, مالک نے اسے کہیں اور بیچ دیا. مرغ کہتا ہے کہ ہم ایسی قوم ہے کہ ہم جھوٹ نہیں بولتے. اب کتا کہتا ہے کہ تم سب سے بڑے جھوٹے ہو. اب مرغ کہنے لگا کہ فکر نہیں کرو, اب کل جو ہے اس کا کھچر مر جائے گا, تو کل تو پیٹ بھر کر کھانا کھا لیو. کتے نے بچوں اس دفعہ بھی اس کی بات مان لی. اب مالک ادھر کھڑا ہو کے سن رہا تھا سب کچھ کہ آج جو ہے کیا مر جائے گا؟ آج کھچر مر جائے گا. اب مالک نے کیا کیا؟ کھچر کھولا, بازار گیا, بازار میں جا کر کھچر بھی بیچ دیا. سب سے پہلے کیا بیچا؟ گھوڑا. پھر کیا بیچا؟ اونٹ. پھر کیا بیچا؟ کھچر. مالک بڑا خوش ہو گیا کہ میں 3 نقصان سے بچ گیا. اب چوتھا دن آیا بچوں, پھر روٹی کا ٹکڑا بچ گیا, پھر مرغ نے اٹھا لیا. اب کتا بڑا غصے میں, کتا کہتا ہے کہ تو سب سے بڑا جھوٹا ہے, تو اتنے جھوٹ بولتا ہے, اتنے جھوٹ بولتا ہے, تجھے کوئی فکر ہی نہیں ہے. اب وہ جو مرغ تھا وہ کہنے لگتا ہے میں نے جو کہا صحیح کہا میرے بھائی, اب کل جو ہے اس کا جانور نہیں مرے گا, اب کل جو ہے یہ مالک خود ہی مر جائے گا, اور اس کے مرنے پر اس کے گھر والے ایک گائے ذبح کریں گے, اس گائے میں سے تو پیٹ بھر کر کھانا کھا لیو. اب جب مالک نے یہ بات سنی تو حیران رہ گیا. 3 نقصان تو اس نے برداشت کر لیا, اب مرغ کہتا ہے کہ خود مر جائے گا, مالک خود مر جائے گا. اب وہ شخص بڑا پریشان ہوا. اب وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس گیا اور سارا ماجرا عرض کیا. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں نے تجھے پہلے ہی منع کیا تھا کہ اس میں کئی خطرات پوشیدہ ہیں, اس میں کئی خطرات چھپے ہوئے ہیں, لیکن تو نے میری بات نہیں مانی. اب حضرت موسیٰ کہتے ہیں کہ اب تیر کمان سے نکل چکا ہے, اب میں تیرے لیے صرف ایمان کی سلامتی کے لیے دعا کر سکتا ہوں. اب بچوں کیا ہوا کہ اس نوجوان کی, وہ جو شخص تھا, اس کی طبیعت اچانک بگڑی, اس کو الٹی ہونا شروع ہوئی, اور الٹی ہوتے ہوتے اس کی حالت یہاں تک پہنچ گئی کہ وہ مر گیا. اب ہمیں نہیں پتہ بچوں کہ ہمارے لیے کون سی چیز بہتر ہے اور کون سی چیز ہمارے لیے نقصان دہ ہے. بچوں یہ ہمیں نہیں پتہ. بعض اوقات بچے بھی چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ مل جائے, ہمیں وہ مل جائے, لیکن دراصل وہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوتی. اب اس شخص نے یہی کہا نا, اس نے بھی یہی کیا. اس کو اللہ کے نبی منع کر رہے تھے لیکن اس نے بات نہیں مانی. تو مدنی چینل کے ناظرین, اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جس چیز سے منع کیا جائے اس چیز سے ہمیں دور رہنا چاہیے, فورس نہیں کرنا چاہیے. جی آپ کہیں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ہمیں کوئی ایسی چیز کرنا چاہیے جو ہمارے لیے ٹھیک ہو. ہاں, ہمیں ایسے کام کرنے چاہیے جو ہمارے لیے صدقے کا باعث بنے. چلیں آپ بتائیں. جو بڑے کہیں ان کی بات ماننی چاہیے. جی ہاں, ہمیں بڑوں کی بات ماننی چاہیے. شریعت ہمیں جس چیز سے منع کر رہی ہے وہ چیز کی طرف ہمیں نہیں جانا چاہیے. اور انسان کو اگر اس کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے تو مایوس نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اگر اس کا مالی نقصان ہو رہا ہوتا ہے تو اسے مایوس نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ وہ شخص مایوس ہوا کہ یار میرا مر جائے گا, تو اس نے جا کے بیچ دیا گھوڑا, کھچر اور اونٹ, پھر وہ خود ہی مر گیا. تو پتہ چلا کہ کبھی بھی میرے بچوں اگر کوئی ایسا موقع آ جائے تو صدقہ نکالنا چاہیے.
صدقہ مصیبتوں کو ٹالتا ہے, صدقہ نکالتے رہنا چاہیے, اور کبھی ایسی آزمائش آ جائے تو صبر کرنا چاہیے, اور کبھی بھی کوئی ایسی چیز کی طرف ہمیں نہیں جانا چاہیے جس سے ہمیں شریعت. تو کڈس مدنی چینل کے ناظرین, امید ہے آج کی سٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ نے میسج بھی حاصل کیا ہوگا. اب یہ نیت بھی کر لیں کہ انشاءاللہ اس پر عمل بھی کریں گے, بڑوں کی بات بھی مانیں گے, اور ایسی چیز کے قریب بھی نہیں جائیں گے جس سے ہمارے بڑے منع کرتے ہیں. تو امید ہے آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ چاہیں تو کڈس مدنی چینل کے امیزنگ پروگرامز, کارٹونز اور بھی بہت ساری اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے, انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے کڈس مدنی چینل کا آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. وہاں جا کر آپ بیل آئیکن پہ بھی پریس کر دیجئے, آپ کو نوٹیفیکیشنز بھی آتے رہیں گے. بہت ساری اچھی پیاری انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. امید ہے آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تو بچوں, جاتے جاتے کیا کہیں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ. کہانی سنو, کہانی سنو کہانی, سنو جلدی کہانی, سنو کہانی. سنو کہانی, کہانی سنو, کہانی سنو. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا.